हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। अली के लहू में वफा है, वफा है। खुदा और नबी के खुदा और नबी शिवाज़मतों में, खुदा और नबी के शिवाज़मतों में, अली उस जगह जहाँ है अली उस जगह है जहाँ इंतहा है। खुदा और नबी के शिवाज़मतों में, खुदा और नबी में, अली उस जगह है जहाँ है, अली उस जगह है, अली उस जगह है जहाँ इंतहा है। खुदा और नबी के शिवाज़मतों में, अली उस जगह है जहाँ है, अली उस जगह है जहाँ जहाँ कहा है। या अली, या अली, जिंदाबाद, जिंदाबाद, या या। मैं एक आंखों देखा शेर सुनाता हूँ समाज के लिए, जिसे यकीन ना आए वो जाकर देख ले। अली उस जगह है जहाँ इंतहा है, शहादत मतलब कजामत समझना, अल्लाह शहादत मत समझना, शहादत मतलब कजामत समझना, वही जिंदगी है जहाँ करबला है, वही नारे तकबीर, नारे रिसालत, खानदाने इमामे हुसैन, फैजाने वारिसे शहादत मतलब कजामत समझना, शहादत मतलब कजामत समझना, शहादत मतलब कजामत समझना, वही जिंदगी है जहाँ वाह वाह करबला
زندگی ہے جہاں کربلا ہے وہی زندگی ہے جہاں کربلا ہے وہی زندگی ہے جہاں کربلا اللہ سبحان اللہ واہ واہ شهادت مطلب قضامت سمجھنا وہی زندگی ہے جہاں کربلا کربلا ہے قضامت سمجھنا شہادت کا مطلب قضامت سمجھنا شہادت کا مطلب قضامت سمجھنا وہی زندگی نعرے حیدری حق حسین یا حسین یا حسین یا حسین حق حسین یا حسین شہادت کا مطلب سبحان اللہ قضامت سمجھنا بہت اچھے بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ شہادت کا مطلب شہادت کا مطلب قضامت سمجھنا وہی زندگی ہے جہاں بلا وہی زندگی ہے جہاں کربلا ہے شہادت کا مطلب قضامت سمجھنا شہادت کا مطلب قضامت سمجھنا وہی زندگی ہے جہاں کربلا ہے وہی زندگی ہے جہاں کربلا ہے وہی زندگی کربلا ہے وہی زندگی ہے جہاں کربلا ہے وہی زندگی ہے جہاں کربلا ہے وہی زندگی کربلا ہے وہی زندگی ہے بہت ضروری کام سے حضرت اٹھے ہوئے آج جہاں کربلا ہے نبی سے محبت علی سے عداوت نبی سے محبت علی سے عداوت نبی سے محبت علی سے عداوت بغاوت نہیں ہے اور کیا ہے بغاوت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے بغاوت نہیں ہے تو پھر جس
سے سونے کا گنبد ہے آنکھوں میں جس دن سے سونے کا گنبد ہے آنکھوں میں جس دن سے سونے کا گنبد اسی دن دل آئینہ ہے اسی دن سے دل شہرتوں کا سبب پوچھتے ہو میری شہرتوں کا میری شہرتوں کا سبب پوچھتے ہو میری شہرتوں کا سبب پوچھتے ہو مجھے ان کے بیٹوں کا صدقہ ملا بے شک بے شک ان کے بیٹوں کا صدقہ ملا ہے مجھے ان کے بیٹوں کا صدقہ ملا ہے میری شہرتوں کا سبب پوچھتے ہو میری شہرتوں کا سبب پوچھتے ہو مجھے ان کے بیٹوں کا صدقہ ملا ہے مجھے ان کے بیٹوں کا صدقہ صدقہ ملا ہے علی کا آستانہ مظہر عرش الہی ہے واہ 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 علی کا آستانہ مظہر عرش الہی ہے الہی ہے علی کے عشق میں رحمت علی کے عشق میں رحمت علی کے عشق میں جنت علی کے عشق میں رحمت علی کے عشق میں جنت علی سے مطلب قیامت ہے تباہی واہ واہ مطلب قیامت ہے تباہی ہے علی سے بغض
قامت واہ قیامت ہے تباہی ہے علی سے بغض کا مطلب علی کے عشق میں رحمت علی کے عشق میں جنت علی سے بغض کا مطلب قیامت ہے تباہی علی سے بغض کا مطلب قیامت ہے تباہی ہے علی سے بغض کا مطلب قیامت ہے تباہی ہے واہ واہ او نبی جس کے مولا ہے علی ان سب کے مولا ہے نبی جس کے مولا ہے علی ان سب کے مولا ہے علی کے آج تانے کی غلامی باہی ہے علی کے آج تانے کی غلامی بادشاہی چاہی ہے علی کے آج تانے کی غلامی بادشاہی ہے نبی کے بعد عظمت میں علی سب سے زیادہ ہے نبی کے بعد عظمت میں علی سب سے زیادہ ہے نبی کے بعد عظمت میں علی سب سے نظر آتا نہیں جس کو یہ اس کی کم نگاہی ہے نظر آتا نہیں جس کو یہ اس کی کم نگاہی ہے نظر آتا نہیں جس کو یہ اس کی کم نگاہی ہے